बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, ये है वो दौलत वाली तस्बीह जिसे पढ़ते ही खाली जेबें पैसों से भर जाती हैं और रिस्क के तमाम बंद रास्ते खोल दिए जाते हैं। अगर आज आपके घर में फाके हैं और आप शदीद तंगदस्ती का शिकार है ना, तो मायूस होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। बस एक बार इस दौलत के ढेर लगाने वाली तस्बीह का विर्द करके देखें। कायनात कैसे गैब से आपके लिए दौलत के अंबार लगा देती है। जैसे ही आप इस तस्बीह को पढ़ना शुरू करेंगे ना, रब की रहमत ऐसी जोश में आएगी कि गुर्बत का नामो निशान मिट जाएगा। बेशुमार लोगों ने ना इस ताकतवर अमल को आजमाया है और पल भर में अपनी माली हालत को मुकम्मल तौर पे बदलते हुए देखा है। न जाने कितने ही घरों के चूल्हे इस बाबरकत तस्बीह की बरकत से हमेशा के लिए रोशन हो चुके हैं। अगर आपके ऊपर कर्ज का बोझ इतना बढ़ चुका है ना कि रातों की नींदें उड़ गई हैं, तो ये खास अमल सिर्फ आपके लिए है। कुछ ही देर का ये विर्द आपकी नस्लों तक की मोहताजी को ना हमेशा के लिए खत्म करने की पूरी ताकत रखता है। आज का ये रूहानी वजीफा उन लोगों के लिए किसी मोजज़े से कम नहीं जो रिस्क की कमी की वजह से परेशान है। इसमें इतनी तासीर छुपी है ना मेरे भाइयों, कि पढ़ने वाले की उंगलियों से रिस्क और कामयाबी के नए दरवाजे खुलने लगते हैं। कोई नहीं जानता कि कब किस्मत का सितारा पलट जाए, लेकिन इस तस्बीह को पढ़ते ही ना बदलते हुए हालात साफ दिखाई देने लगते हैं। अगर आपके पास खर्च करने के लिए 1 रुपया भी नहीं बचा ना, तो इस राज को जानने के बाद आपकी तिजोरियां कभी खाली नहीं रहेंगी। दिल की गहराइयों और पुख्ता यकीन के साथ पढ़ी जाने वाली ये तस्बीह गैब के खजाने फौरन मतवज्जो कर लेती है। जो लोग दौलत की तंगी का रोना रोते हैं ना, वो एक बार इस अमल को करके अपनी आंखों से मोजज़ा होते हुए देखें। ये वीडियो आपकी जिंदगी का वो मोड़ साबित हो सकती है जहां से गुर्बत हमेशा के लिए रुखसत हो जाएगी। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि इस लाजवाल तस्बीह का सही तरीका समझकर आप भी फैज पा सकें। जरा एक लम्हे के लिए सोचें कि क्या आप अपनी जिंदगी के उस मोड़ पे हैं जहां बैंक बैलेंस 0 हो चुका है, जेब खाली है और चारों तरफ कर्जों और फाकों के पहाड़ खड़े हैं। क्या आप इस जिल्लत से तंग आ चुके हैं जहां हर रोज सुबह उठते ही रिस्क की फिक्र आपका गला घोट देती है? क्या आप इस बात से उकता चुके हैं कि महीना शुरू होते ही जेबें खाली हो जाती हैं और बच्चों की एक एक जरूरत पूरी करने के लिए दुनिया भर के सामने हाथ फैलाना पड़ता है? प्यारे भाइयों, अगर आपका जवाब हाँ है ना, तो अपने कान खोलकर मेरी बात सुने, क्योंकि आज हम किसी आम बात या रवायती किस्से की बात नहीं कर रहे, बल्कि हम आपको दौलत, रिस्क, शोहरत और बेपनाह कामयाबी का वो तूफान देने जा रहे हैं जो आपके घर के बंद दरवाजों को तोड़कर आपके बैंक अकाउंट्स को पैसों से भरकर और आपकी तिजोरियों में नोटों के अंबार लगा के रख देगा। और अगर आप में वो जिगरा है ना कि आप गरीबी की इस काली चादर को तार तार देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आज रात सोने से पहले आपके पास दौलत का ऐसा सैलाब आए कि आपके मोहल्ले वाले, आपके दुश्मन और आपके रिश्तेदार दंग रह जाएं, तो इस अमल को शुरू से लेके आखिर तक पढ़ना आपकी सबसे बड़ी मजबूरी बन जाएगा। क्योंकि जो राज आज आपके सामने खुलने वाला है, इसने बड़े बड़े अमीरों की तख्तियां उल्टा दी हैं और जमीन पे रेंगने वाले गरीबों को वक्त का शहनशाह, मालदार और दुनिया का ताकतवर तरीन इंसान बना दिया है। अब या तो रोते रहो, जलील होते रहो, या फिर इस 1 घंटे की हैरत अंगेज अमल को अपनाकर दौलत, शोहरत और कामयाबी के समंदर में गोता लगाने के लिए फौरन तैयार हो जाओ। आज से पहले आपने इंटरनेट पे, किताबों में या दुनिया भर के मौलवियों से हजारों तरीके सुने होंगे, लेकिन जो नायाब खजाना आज हम आपके हवाले करने जा रहे हैं ना, ये दुनिया के किसी कोने में मौजूद ही नहीं है। ये औलिया अल्लाह, बुजुर्गाने दीन के खास सीनों का वो राज है जो उन्होंने सिर्फ खास और मुकद्दर वाले लोगों के लिए छोड़ा है। जब आप इस ताकतवर अमल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाते हैं ना, तो कायनात की तमाम गैबी ताकतें, फरिश्ते और दौलत के दरवाजे आपके लिए खुल जाते हैं। रिस्क ऐसे खींचा चला आता है जैसे लोहा मकनातीस की तरफ आता है। रिस्क इस तरह बरसता है कि गरीब की छतें फट जाती हैं और मालो दौलत की बोरियां
اور ٹرک آپ کے گھر کے آنگن میں امڑ آتے ہیں۔ آپ کے بینک اکاؤنٹ کا بیلنس اتنی خوفناک اور تیز رفتار سے اوپر جائے گا نا کہ بینک کے مینیجر اور عملے والے بھی حیران رہ جائیں گے کہ اتنی بے پناہ دولت اچانک اس غریب کے پاس کہاں سے آ گئی۔ اور اگر آپ کا بزنس بالکل بند پڑا ہے یا آپ کی دکان پہ مکھیاں اڑ رہی ہیں تو اس عمل کی برکت سے گاہکوں اور خریداروں کا ایسا سیلاب اور ہجوم امڑ آئے گا نا کہ دکان کا شٹر گرانا مشکل ہو جائے گا۔ لوگ قطاریں بنا کے آپ سے مال خریدیں گے اور آپ کے گلے میں نوٹوں کے بنڈل رکھنے کی جگہ کم پڑ جائے گی۔ یہ معجزاتی عمل صرف دولت کا پجاری نہیں بناتا بلکہ آپ کی زندگی کے ہر ناممکن کام کو سیکنڈوں میں ممکن بناتا ہے۔ کروڑوں اور اربوں کا قرض بھی ہونا تو یہ عمل اسے ایسے مٹا دیتا ہے جیسے وہ کبھی وجود ہی نہیں رکھتا تھا۔ کل ہی ایک بھائی نے شام کو یہ عمل کیا اور صرف 1 گھنٹے کے اندر اس کے 1 ارب پتی رشتہ دار نے خوش ہو کر نا اس سے 80 لاکھ روپے نقد کیش کی صورت میں تحفے کے طور پر دے گیا۔ جن لڑکیوں یا لڑکوں کے رشتوں میں خوفناک رکاوٹیں ہیں ان کے لیے ایسے امیر ترین شاہانہ اور خوبصورت رشتے آتے ہیں کہ دیکھنے والے دیکھتے رہ جاتے ہیں اور دولت کے ساتھ پورا گھر خوشیوں کے محلات میں بدل جاتا ہے۔ ایک غریب بہن جو کہ کرائے کے ایک تنگ گھر میں بیٹھ کے روتی ہوئی سسکیاں لے رہی تھی، اس نے رات کو یہ عمل کیا نا اور صبح سورج نکلنے سے پہلے اللہ نے غیب سے ایسا شہنشانہ انتظام کیا کہ وہ اپنے ہی ذاتی محلات جیسے عالی شان بنگلے کی اکیلی مالکہ بن گئی۔ اب وہ حتمی اور سنہری لمحہ آ چکا ہے جو آپ کی تقدیر، آپ کی نسلوں اور آپ کے پورے خاندان کی کایا کو ہمیشہ کے لیے بدل کے رکھ دے گا۔ ہم آپ کو 1 گھنٹے کا کھلا چیلنج دیتے ہیں کہ اس عمل کو اب بھی اور اسی وقت آزمائیں۔ اگر 1 گھنٹے کے اندر آپ کے حالات میں معجزاتی تبدیلی نہ آئے، بینک بیلنس میں لاکھوں کروڑوں کا اضافہ نہ ہو، رزق کے دروازے چھپڑ پھاڑ کے نہ کھلیں اور دنیا آپ کو سلام کرنے پہ مجبور نہ ہو جائے تو آ کے ہمارا سر عام گریبان پکڑ لینا۔ اب آپ کے پاس سونے کا وقت یا ضائع کرنے کا یا اداس بیٹھنے کا 1 سیکنڈ بھی نہیں ہے۔ اٹھیں، اس دولت اور شہرت کے طوفان کو فوراً اپنائیں اور اس عظیم سیلاب کا اٹوٹ حصہ بن جائیں جو آپ کی آنے والی پوری زندگی کو سونے کی طرح چمکانے کے لیے بالکل تیار کھڑا ہے۔ اگر چاہتے ہو 1 گھنٹے میں عمل کے پڑتے ہی غیبی دولت والے ہاتھ تمہارے دروازے پہ آئیں تو خدا را اس ایک خفیہ جملے کو اپنی زندگی میں رات کے وقت میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے پڑھ لینا۔ آپ نے نا سب سے پہلے جو کام کرنا ہے نا، اس عمل کو پڑھنے سے پہلے رات کو تنہائی میں بیٹھ جانا ہے۔ دیکھیں، رات کو تنہائی میں بیٹھیں گے نا تو عمل پر توجہ رہے گی۔ میں تعداد، ترتیب، طریقہ فل ڈیٹیل سے آپ کے سامنے یہ عمل پیش کروں گا۔ میں آپ کو وہ راز دے کے جاؤں گا کہ آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی۔ بس آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے، وہ بھی اگر آپ کا دل مانے تو اس ویڈیو کو اپنے دکھیاری بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ جتنا آپ اس ویڈیو کو غریبوں کے ساتھ شیئر کریں گے، آپ لوگ پیارے بھائیوں اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کر لیں گے۔ صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اب آپ نے سب سے پہلے عمل کو شروع کرنے سے پہلے نا رات کے وقت 1 مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ کوشش کرنا میرے غریبوں درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو میرے غریبوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ یہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ میرے غریبوں کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کے نا آپ نے اس عمل کا آغاز کرنا ہے۔ میں نے جب آپ یقین کریں اس عمل کو پہلی بار 3 مہینے پہلے رات کے وقت پڑھا، آپ یقین کریں میں نے رات کو یہ عمل پڑھا، صبح ایک اجنبی شخص 80 لاکھ روپے دے کے گیا۔ یہ میری زندگی کا واقعہ ہے اور میں نے اسی دن عمل کا یہ معجزہ دے کے اللہ پاک سے وعدہ کیا تھا۔ میں نے کہا تھا اللہ پاک میں یہ عمل ہر دکھیارے غریب بیمار لاچار تک پہنچاؤں گا، اور آج میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ آج میں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے۔ اگر آج کی یہ عظیم، یہ سچی ویڈیو، یہ سچا وظیفہ آپ کے سامنے آ چکا ہے نا، اور اگر اس ویڈیو کو آپ نے اگنور کر دیا تو آپ دنیا کے سب سے بڑے بدنصیب انسان ہیں۔ اگر آج میرے دوستوں اپنے نصیبوں کو بدلنا ہے، آج اپنی بیماری کو، بے روزگاری کو، قرضوں کو، اپنے اوپر سے ہر مشکل پریشانی کو دور کرنا ہے، وہ بھی اللہ کے حکم سے 1 گھنٹے کے اندر دنیا کا تیز ترین اثر کرنے والا عمل آپ کے سامنے آپ کے حوالے پیش کروں گا۔ پیارے بھائیو، آپ نے صرف رات کے وقت یہ وظیفہ خفیہ ترتیب سے پڑھنا ہے۔ جو ترتیب میں آپ کے حوالے کروں گا نا، آپ نے درود شریف پڑھ کے عمل کا آغاز کیا۔ اگر آپ میں سے کوئی دکھیارا، کوئی غم کا مارا، کوئی ایسا شخص جو بالکل ان پڑھ ہے، دیکھیں میں ایک ایک چیز بتاؤں گا، میں آپ کو کسی میرے دوستوں جھوٹے لارے لپے نہیں دوں گا۔ میں رب سے غیبی خزانوں کو لوٹنے والا وہ سچا عمل بتاؤں گا
جسے پڑھ کے میں نے اپنی ذات کو، اپنی زندگی کو بدلا ہے۔ 6 سے 7 ہزار بندوں کو میں نے مالا مال ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ آج اللہ کی رضا کے لیے یہ خفیہ عمل میں آپ کے حوالے کروں گا، جسے پڑھنے کے بعد آپ ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دیں گے۔ دیکھیں، اس عمل کو آپ نے صرف رات کو پڑھنا ہے۔ رات کے وقت گھر میں، کمرے میں، تنہائی میں بیٹھ کے یہ ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر درود شریف پڑھ لیا اگر آپ کو یاد ہے۔ اگر کوئی دکھیارا، کوئی ایسا بہن بھائی، دیکھیں بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن بیچاروں کو کچھ بھی نہیں آتا، وہ لوگ مجھے خود بھی کہتے ہیں۔ دیکھیں، اگر آپ کو کچھ آتا ہے نا، آپ یہ نہ سمجھیں کہ پوری دنیا کو آتا ہے۔ اگر کوئی دکھیارا، پریشان، غریب، بیمار، لاچار اس سچے عمل کو، اس خفیہ تسبیح کو پڑھنے سے پہلے درود شریف نہ پڑھ سکے تو آپ نے پھر بھی عمل نہیں چھوڑنا۔ آپ نے پھر بھی ہر حال میں اس عمل کو رات کو پڑھنا ہے، کیونکہ یہ عمل میرے دوستو دنیا کا سب سے طاقتور رات کا وظیفہ ہے۔ آپ رات کو تنہائی میں بیٹھ گئے، اس عمل کی صرف ایک ہی شرط ہے کہ آپ نے اس کو رات کے وقت کرنا ہے۔ یہ خاص عمل صرف رات کے وقت کا ہے۔ اپنے گھر میں، اپنے کمرے میں، کہیں بھی ہیں، کسی چیز کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ بس پابندی ایک ہے میرے دوست کہ اس عمل کو پڑھنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ کامل یقین اور بھروسہ بے حد ضروری ہے۔ اگر دل میں یہ شک ہوگا نا کہ یار پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا بھی یا نہیں کرے گا، تو میرے غریبوں پھر یہ وظیفہ کبھی بھی زندگی میں اثر نہیں کرے گا۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، اس عمل کا ایک ایسا رات کا وظیفہ میرے دوستوں جو آج سے پہلے نہ آپ کو بتایا گیا نہ سمجھایا گیا۔ دیکھیں، میں نے جو اپنا وقت ضائع کیا نا، وہ تم نہ کرنا۔ مجھے لوگوں نے بڑا بے وقوف بنایا ہے، بیٹا تو یہ پڑھ لے، تو وہ پڑھ لے، تیرے کام بن جائیں گے۔ میں تقریباً 4 سے 5 سال تک سچے وظیفوں کی تلاش میں رہا، سارا دن اور ساری رات تسبیحات پڑھتا رہا، لیکن یقین کریں، میں نے جس دن پہلی بار یہ رات کا عمل پڑھا نا، اس عمل نے مجھے قرضوں سے چھٹکارا دلوایا، ایک ہی دن میں 80 لاکھ کا مالک بنایا، بیماری دور کروائی، بے اولاد کو میں نے اپنی آنکھوں سے اولاد نرینہ حاصل ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ اگر آپ پہ کسی طرح کا ظلم ہے، شوہر ظالم ہے، ساس ظالم ہے، باس ظالم ہے، یہ عمل ظلم تک کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ ایک ایسی خفیہ تسبیح رات کے وقت روٹھے محبوب کو قدموں میں لے آتی ہے۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، کوئی آپ سے محبت کرتا ہے، آپ کی شادی میں، رشتے میں، آپ کے اندر دلوں میں کوئی رکاوٹ ہے، آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ صرف آپ نے ایک تسبیح اللہ کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے اپنی حاجتوں مرادوں کی نیت کر کے آپ نے یہ رات کو پڑھنی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو عمل کو شروع کرنے سے پہلے تمام نیتیں بھی کر سکتے ہیں کہ یا اللہ مجھے اتنی بڑی رقم چاہیے، میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ یا اللہ میری بیماری ہے، میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ بے اولاد ہوں، اس کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ قرضہ ہے، اس کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ شوہر ظالم ہے، اسے سدھارنے کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ محبت میں ناکامی ہے، میرے محبوب کو قابو میں کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ جو بھی آپ کی نیتیں ہیں نا، حاجت ہے، اس کی نیت بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ حاجتوں مرادوں کی نیت نہ بھی کریں نا، تو اس عمل کو ختم ہونے کے بعد، اس ایک خفیہ تسبیح کو ختم ہونے کے بعد اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کے جولی پھیلا کے دعا مانگ لیں۔ اب میں آپ کے سامنے وہ خفیہ تسبیح، وہ راز، وہ آپ کے سامنے وہ سچا عمل بتانے لگا ہوں۔ اب تک ویڈیو کاٹی ہے، سکپ کی ہے، تو خدارا اب ایک ذرہ برابر بھی ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، نہیں تو بہت بڑی دولت سے، بہت بڑے خزانے سے محروم ہو جاؤ گے۔ یا تو ساری زندگی در در کی ٹھوکریں کھاؤ، یا آج ابھی اسی وقت میری ویڈیو رات کو ملے تو رات کو ہی پڑھ لینا، دن کے کسی اور وقت میں نہیں، بلکہ صرف رات کو۔ جس وقت بھی میری ویڈیو ملے نا، یہ نہ کرنا کہ میں ابھی پڑھتا ہوں، میں بعد میں پڑھتا ہوں۔ دیکھیں، جتنا دیر کریں گے اتنا اپنی مشکلوں میں اضافہ کریں گے، اور جتنا جلدی یہ سچا رات کا عمل پڑھ لیں گے نا، اتنا جلدی اپنی بیماریوں، پریشانیوں کو، تکلیفوں کو دور کر لیں گے۔ اور اگر اس ایک رات کا یہ عمل کر لو تو انشاءاللہ آپ کے گھر دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ اب آپ نے فوری طور پر غیبی دولت کی بارش کو برسانے والا، غیب سے خزانوں کو لوٹنے والا عمل کا آغاز کیسے کرنا ہے؟ آپ نے نہ سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیا، رات کو تنہائی میں بیٹھ کے کوئی سا بھی جو آپ کو یاد ہے۔ اگر آپ درود شریف نہ پڑھ سکیں تو بس ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان کو آپ نے لازمی پڑھنا ہے، اور فوری طور پہ عمل کا پہلا وظیفہ وہ خفیہ تسبیح رات کو پڑھنا شروع کرنی ہے، جو آج سے پہلے شاید آپ نے اپنی زندگی میں نہ سنی ہوگی نہ پڑھی ہوگی۔ آپ نے پہلے کلمے کو ایک خفیہ ترتیب سے رات کے وقت پڑھنا ہے۔ آپ نے پہلا کلمہ اپنی زندگی میں ہر مسلمان نے، ہر غریب نے، ہر بیمار لاچار نے بہت بار پڑھا ہوگا۔ پہلا کلمہ آپ جانتے ہیں نا کیا ہے؟ پہلا کلمہ مومن کی پہچان ہے۔ پہلا کلمہ اتنا طاقتور ہے کہ ترازو کے ایک پلڑے میں اگر صرف پہلے کلمے کو رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں پوری دنیا کے تمام وظائف، تسبیحات،
सब कुछ रख दिया जाए ना तो पहले कलमे के मुकाबले में कोई भी नहीं है। लेकिन आज मैं आपको अल्लाह के वली के बताए हुए तरतीब से पहले कलमे का वो राज, वो खुफिया तस्बीह, वो खजाना, वो सच्चा अमल पेश करूंगा जिसे सुनने के बाद आपका दिमाग हिल जाएगा, जिसे आप जब रात को पढ़ लेंगे ना और मोजज़ात देखेंगे, कमालात देखेंगे, लोग आपसे पूछेंगे बेटा तूने ऐसा क्या पढ़ लिया है। लोग आपको पकड़ पकड़ के पूछेंगे बेटा तू तो कल तक दर दर की ठोकरें खा रहा था, लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, अचानक तेरी जिंदगी में इतनी खुशियां, इतनी तब्दीलियां कहां से आ गई, तू मांगने वाले से बांटने वाला कैसे बन गया। लोग प्यारे भाइयों इस अमल को पढ़ते ही पूछने पे मजबूर हो जाएंगे कि अमल के पढ़ते ही ठीक 1 घंटे में पूरे मोहल्ले में अल्लाह पाक के हुक्म से शोर मच जाएगा। लोग हैरान और परेशान हो जाएंगे। 1 घंटे में जालिम शोहर कदमों में, रूठा महबूब कदमों में, बीमारी दूर, गरीबी दूर, कर्जे दूर, बे औलादी दूर, हर तरह की मुश्किल दूर, दुश्मन दोस्त बन जाएंगे। अमल के पढ़ते ही आप यकीन करें जहां से गुजरेंगे ना लोग खड़े होकर सलाम करेंगे। ये अमल आपको इज्जत भी दिलवाएगा, रुतबा भी दिलवाएगा, पैसा भी दिलवाएगा, खुशियां भी दिलवाएगा और बड़ी से बड़ी मुसीबत से, परेशानी से छुटकारा भी दिलवाएगा। अब पहले कलमे की वो खुफिया तरतीब क्या है, आप भी बेचैन होंगे ना, बेताब होंगे सुनने के लिए कि कब अमल ये हमारे हवाले हो और हम इस अमल को सिर्फ 1 रात को पढ़ के फकीर से बादशाह बने। इस अमल को सुनने से पहले जल्दी से अल्लाह के वली के इस सच्चे अमल को, इस वीडियो को लाइक करें। कमेंट्स में मेरे दोस्तों अल्लाह पाक का एक नाम लाजमी लिखें, वीडियो को गरीबों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाएं ताकि आपको मेरा चैनल भी याद रहे और मेरी वीडियो आपके पास खुद ब खुद पहुंचती रहे। अब पहले वजीफे को आपने कितनी बार किस खुफिया तरतीब से रात को पढ़ना है, तवज्जो से ध्यान से समझिएगा। देखें आप किसी भी रात को तन्हाई में बैठ गए अल्लाह तबारक व तआला की जात पे यकीन भरोसा करते हुए, अब ये ना हो कि एक हाथ में तस्बीह है और दूसरे हाथ में मोबाइल है, ये काम ना हो। ये काम करने से ना वजीफा फिर असर नहीं करता। आप क्या करते हैं, तस्बीह पकड़ी, वजीफा पढ़ रहे हैं और साथ में दुनियादारी में लगे हैं, दोस्ती यारी में लगे हैं, फिल्में ड्रामों में, गाने बजानों में लगे हैं। मेरे गरीब ऐसा ना करना। अगर रात के वक्त जब भी पूरी तरह फारग हो ना अमल पढ़ने बैठ जाओ तो जब तक अमल खत्म ना हो आपने अपनी जगह से खड़े नहीं होना और पूरी तवज्जो और पूरे ध्यान से आपने इस अमल को पढ़ना है, तब जाके अमल असर करेगा। ये दुनिया का सबसे ताकतवर रात का अमल है जिससे पढ़ते ही पूरी जिंदगी इंशाअल्लाह दौलत में खेलोगे। अगर आपने एक रात ये अमल पढ़ लिया ना तो पूरी जिंदगी इसकी बरकत देखोगे, क्योंकि देखे रात को पढ़ने से ना रोज मोजज़ा दिखोगे, रोज अपनी मुश्किलों परेशानियों को दूर होता हुआ देखोगे, रोज अल्लाह के वली को दरवाजे पे आता हुआ देखोगे। आपने सिर्फ रात के वक्त किसी भी जगह तन्हाई में बैठ के ना दरूद शरीफ एक बार पढ़ के ना, अगर आपको याद है, अगर आप दरूद शरीफ ना भी पढ़ सके ना तो बस आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है और फौरी तौर पे अमल के पहले नंबर वाला वजीफा जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, इसे सिर्फ रात को पढ़ना है। आपने पहले कलमे को मेरी बताई हुई खुफिया तरतीब से रात को पढ़ना है। देखो आप लोग क्या करते हैं, तस्बीह पकड़ी और ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस तरीके से पहले कलमे की तस्बीह पढ़ते हैं। ये तरीका भी बिल्कुल सही है। लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि आज जो मेरी दुखियारी परेशान बहनें भाई कहते हैं कि हजरत साहब पहला कलमा भी पढ़ लिया, हर तस्बीह पढ़ ली, हालात नहीं बदले, घर से गुर्बत और गरीबी दूर नहीं हुई, तो आज मौलवी 1 घंटे का चाली देता है। अगर आपने रात के वक्त मेरी वीडियो मिलने के बाद जैसे ही आपने ये अमल बताई हुई तरतीब से पढ़ लिया ना, यकीन करें मेरे दोस्तों रात को ये अमल करते ही रिस्क दरवाजे तोड़ के आएगा। मेरे भाइयों आज जो ये वजीफा पढ़ के जाएगा ना वो अल्लाह का शुक्र भी अदा करके जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह के नेक बंदे ने, अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब आपने पहला कलमा सिर्फ और सिर्फ कैसे पढ़ना है, आपने रात को पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे। तवज्जो चाहता हूँ पूरी तवज्जो से, मैं फुल डिटेल पूरी तरतीब तदार हर चीज बताऊंगा। वीडियो बार बार ना काटे, नहीं तो बहुत बड़े खजाने से, बहुत बड़ी दौलत से महरूम हो जाएंगे। अब आपने रात के वक्त किसी भी जगह तन्हाई में बैठ के ना अल्लाह पाक की जात पे यकीन भरोसा करते हुए इस एक रात के अमल में ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे। एक बार हो गया ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे, 2 बार हो गया ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे। आप अपने अंदाज में पढ़ें, मैं तो आपको समझाने के लिए इस तरह पढ़ रहा हूँ ना। अल्लाह ने आपको जो भी अंदाज दिया है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे, ला इलाहा इल्लल्लाह मेरी झोली भर दे, ला इलाहा इल्लल्लाह
میری جھولی بھر دے۔ اس وظیفے کو نہ آپ نے رات کے وقت 100 بار پڑھنا ہے، نہ ایک کم پڑھنا ہے نہ ایک زیادہ۔ اس کے بعد اس دولت کے سلطان وظیفے میں جو دوسری چیز آپ نے شامل کرنی ہے نا، وہ ہے قرآن پاک کی بابرکت سورت یعنی سورہ اخلاص، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے پہلے وظیفے کے فوراً بعد سورہ اخلاص کو نا 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص پڑھنے کا یہ فائدہ ہے کہ اس کی روحانی طاقت سے نا گھر میں دولت اور رزق ایسے کھینچے چلے آتے ہیں جیسے مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے، اور تنگ دستی کا نام و نشان مٹ جاتا ہے۔ اس کے بعد اس عمل کا تیسرا اور آخری حصہ ہے اللہ تعالیٰ کا مبارک نام، یعنی یا اللہ یا غنی، جنہیں ملا کے پڑھیں گے نا تو ایک شمار ہوگا۔ اس سے پڑھنا کیسے ہے ملاحظہ فرمائیں، یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی۔ تو اس طریقے سے آپ نے نا اس نام کو بھی، میں نے 3 مرتبہ پڑھا لیکن آپ نے اس کو بھی نا 11 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس نام کی اتنی برکت ہے نا میرے بھائیوں کہ جب آپ اس ترتیب سے پڑھیں گے نا تو آپ کے گھر میں دولت دروازے توڑ کر اور چھتیں پاڑ کے اس طرح آئے گی کہ آپ کی نسلیں بھی سنبھال نہیں پائیں گی۔ ان تمام تسبیحات اور وظیفے کو مکمل کرنے کے بعد آخر میں یہ دل کی گہرائیوں سے دعا مانگنی ہے کہ اے اللہ، میرے رزق میں، میری دولت میں، میرے کاروبار میں اور میری شادی کے تمام بند راستے کھول دے، میری جھولی کو غیبی خزانوں سے بھر دے اور میری زندگی کی تمام مشکلات کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ بس یہ پورا عمل کرنا ہے اور پھر آپ خود دیکھیں گے کہ صرف 1 گھنٹے کے اندر زندگی کیسے مکمل بدل جاتی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔